शहबाज शरीफ आज मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा करेंगे और मनसब संभालने के बाद वज़ीर आज़म का यूएई का पहला दौरा होगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म के हमरा वज़रा पर मुश्तमिल आला सतह का वफ़दी होगा। वज़ीर आज़म की मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर और अबूधाबी के हुक्मरान से मुलाकात भी मुतवक्की है। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। इसके अलावा वज़ीर आज़म की कारोबारी शख्सियात और मालियाती इदारों के सरबराहान से भी मुलाकातों का इम्कान है। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो आज मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा करेंगे। मनसब संभालने के बाद वज़ीर आज़म का यूएई का ये पहला दौरा होगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म के हमरा वज़रा पर मुश्तमिल आला सतह का वफ़द होगा। वज़ीर आज़म की सदर मुत्तहिदा अरब अमारात और अबूधाबी के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन ज़ायद से मुलाकात मुतवक्की है। और तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की मौलाना फजलुर रहमान से अहम मुलाकात हुई। फजलुर रहमान कहते हैं कि सियासी माहौल में राब्ते बढ़ाना चाहते हैं, तलखियां दूर करने की ज़रूरत है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना था कि आइन की पासदारी के लिए जिद्दोजहद जारी रखना चाहते हैं। असद कैसर बोले कि मुल्क में आइन मुअत्तल हो चुका है। अपोजिशन इत्तेहाद की इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश का आमद। मुलाकात में आइंदा के लाए अमल पर बातचीत और हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी तहरीक के लिए उमूर का जायजा लिया गया। मीडिया से बातचीत करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि उमर अयूब और असद कैसर समेत वफ्द मुलाकात के लिए आया। इनकी सोच है कि अपोजिशन के माबैन राब्ते रहें। मुश्तरका मौक़िफ़ लेने के लिए इनसे हमारा कोई इख्तलाफ नहीं। जो सोच है कि अपोजिशन जमातों के दरमियान राब्ते रहें और मुल्क के मसाइल पर हम मुश्तरक मौक़िफ़ लेते रहें और एक मुश्तरक मौक़िफ़ लेने के लिए एक सियासी माहौल भी मौजूद रहे, तो इस तसव्वुर से हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान से मस्बत गुफ्तगू हुई। हम चाहते हैं JUI तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत जदोजहद जारी रखे। बानी PTI की भी यही ख्वाहिश है, मुस्तकबिल में भी बातचीत होगी। पाकिस्तान में आइन और कानून की पासदारी के लिए हमारी ये जदोजहद चलती जाए और यही मेरे कायद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की भी ख्वाहिश है, हमारे तहरीक के कायद जनाब अचकज़ई साहब की भी यही ख्वाहिश है और हर एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की भी यही ख्वाहिश है। मीडिया से बात करते हुए PTI रहनुमा असद कैसर ने कहा कि उमर अयूब मुलाकात के हवाले से बानी PTI से बात करेंगे, जबकि मौलाना फजलुर रहमान भी अपनी शुरा से मुशावरत करेंगे। तहरीक इंसाफ ने रऊफ हसन पर हमले की जुडिशल इंक्वायरी करवाने का मुतालबा कर दिया है। रऊफ हसन कहते हैं कि उन पर कातिलाना हमला किया गया, हदफ उनकी गर्दन थी। जमहूरियत के धुएं में फर्द वाहिद की आमरीत कायम है। दोबारा ऐसा हमला हुआ तो मुल्क गिर एहतजाज किया जाएगा। डिमांड करते हैं अदलिया से ये रऊफ हसन साहब का केस, इस पे जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। हसन पर हमले का मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। हसन का कहना था कि हमलावर कत्ल करना चाहते थे, टारगेट मेरी गर्दन थी। अगर ऐसा हमला दोबारा हुआ तो मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। प्रॉपर ऑर्केस्ट्रेटेड प्लान था जिसके तहत ये मेरे ऊपर जो असैसिनेशन अटेम्प्ट है वो कराई गई। दे वेंट फॉर माय जैकुलर। उनका जो जाविया था अटैक का वो इसको था कि यहाँ काटे, गला काटे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से दर्ज की गई FIR को मुस्तरद करते हैं। FIR में दहशतगर्दी नाम की कोई चीज ही नहीं लिखी गई। मामले की जुडिशल इंक्वायरी करवाई जाए। वो लोग, वो वारदाती टोला अभी तक वो कहाँ पे है? जिस माशरे में रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, कानून और आकाइन की बालादस्ती नहीं होगी, वहां पे कोई किसी किस्म की सरमायाकारी नहीं होगी। इस्लामाबाद पुलिस का रिकॉर्ड अंग्रेजी में उसको डिज़मल कहते हैं, यानी कि आदमी उसको 0+0+0 ही कह सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का मजीद कहना था कि हमारा मकसद इस मुल्क में जमहूरियत लाना है और ला कर रहेंगे। जे ओछे हथकंडों से PTI के जज्बे को खत्म नहीं कर सकते। तर्जुमान PTI रऊफ हसन पर हमले का वाक़या, इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दे दी गई है। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक FIR रऊफ हसन की दस्तखतशुदा दरख्वास्त के मुताबिक दर्ज की गई। इस्लामाबाद पुलिस केस को मेरिट पर मंतकी अंजाम तक पहुँचाएगी। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी तलात रऊफ हसन से इस्लामाबाद के मरकजी दफ्तर में अक़वाम मुत्तहिदा के 5 रुकनी वफ़द ने मुलाकात की। हमाद अजहर भी रूपोशी ख़त्म करके रऊफ हसन की खैरियत दरियाफ्त करने पहुँचे।
اقوام متحدہ کا وفد پاکستان تحریک انصاف سینٹرل سیکریٹریٹ پہنچا۔ اقوام متحدہ کے 5 رکنی وفد نے رؤوف حسن اور پی ٹی آئی قیادت سے ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق اقوام متحدہ کے وفد نے پی ٹی آئی کے سیکریٹری اطلاعات رؤوف حسن کی خیریت معلوم کی۔ یو این وفد میں 3 لوگ نیو یارک اور 2 اسلام آباد آفس سے تھے۔ ملاقات میں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان، سیکریٹری جنرل عمر ایوب، خالد خورشید اور دیگر رہنما شریک تھے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی رہنما حماد اظہر روپوشی ختم کر کے رؤوف حسن سے ملاقات کے لیے پہنچے۔ کل رات کو رؤوف حسن صاحب کے حملے کے بعد خان صاحب کا پیغام مجھے موصول ہوا۔ اس سے پہلے تک خان صاحب کا یہی پیغام تھا کہ تم نے محفوظ رہنا ہے کیونکہ تم پر تشدد ہوگا۔ کل رات کو جب رؤوف صاحب پہ حملہ ہوا اس کے بعد مجھے پیغام موصول ہوا ہے کہ اب آپ کے باہر آ کے قیادت کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ حماد اظہر کا کہنا تھا جہاز سے پشاور جا کے قبل از گرفتاری ضمانت لے کر عدالت پیش ہوں گا۔ مراد سعید سمیت اب تمام روپوش رہنما باہر آئیں گے۔ پی ٹی آئی کے روپوش رہنما حماد اظہر کے منظر عام پر آتے ہی اسلام آباد پولیس متحرک ہو گئی ہے۔ وفاقی پولیس کے اہلکار حماد اظہر کی گرفتاری کے لیے پی ٹی آئی سیکریٹریٹ جا پہنچی، لیکن حماد اظہر ان کے پہنچنے سے قبل ہی پشاور روانہ ہو چکے تھے۔ پولیس اہلکاروں نے پارٹی سیکریٹریٹ کے سٹاف سے پوچھ گچھ کی اور سرچ آپریشن مکمل کرنے کے بعد وہاں سے چلے گئے۔ پی ٹی آئی کے رہنما یاسمین راشد کو طبیعت بگڑنے پر کوٹ لکھپت جیل سے سروسز اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اسپتال میں سابق صوبائی وزیر کا بلڈ پریشر اور دیگر ٹیسٹ کیے گئے۔ ڈاکٹر کے مطابق ڈاکٹر یاسمین راشد کا پیٹ خراب ہوا تھا۔ ادھر یاسمین راشد کی صحت کے بارے میں جیل کی میڈیکل رپورٹ بھی منظر عام پر آ گئی ہے۔ جیل سے جاری میڈیکل رپورٹ میں یاسمین راشد کو تشویشناک قیدی قرار دے دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ یاسمین راشد کچھ کھا پی نہیں سکتی، قے کی وجہ سے ان کے جسم میں پانی کی کمی ہو چکی ہے۔ مقدمات کئی سینیٹرز نے تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ سینیٹر طلال چودھری کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں توہین عدالت کا قانون ختم ہو چکا ہے۔ یہاں خاص لوگوں کو سلیکٹیو توہین عدالت کی کارروائی کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ ایم کیو ایم کے فیصل سبزواری نے کہا کہ توہین کا کھیل اب بند کیا جائے۔ ایوان میں حکومتی سینیٹرز کی عدلیہ پر تنقید، توہین عدالت کے مقدمات پر تحفظ کا اظہار کر دیا۔ میں ایک لا گریجویٹ ہوں، ایک مڈل کلاس سے ایک سیاسی کارکن ہوں۔ کس طرح مجھے اسی توہین عدالت کے قانون کا نشانہ بنایا گیا صرف اس لیے کہ اس وقت کے حالات میں اپنی لیڈرشپ اور ایک نظریے پہ کھڑا تھا۔ ہماری ججمنٹس میں اس کو بالکل اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے۔ میرے دوست فیصل لاڈا صاحب یہاں پر بیٹھے ہیں، ان کے حوالے سے کہا گیا، محترم جج صاحب نے کہا ہے یقیناً ان کے پاس ریزنز ہوں گے جو انہوں نے کہیں، اور یقیناً وہ ریزنز دیے بھی جائیں گے کہ کسی کو کہہ دیا جائے کہ جناب آپ پراکسی ہیں۔ آئین پاکستان کسی عدالت کو یہ اختیار نہیں دیتا کہ وہ غصے میں جو اس کے دل میں آئے وہ کہہ دے۔ ہمارا ہاتھ جو ہے وہ لوگوں کی نبض پہ ہوتا ہے، تو لوگوں کی جب نبض پہ ہوتا ہے تو وہ پھر جو ہے وہ اداروں کی عزت فرض کر لیجئے کہ ہم بیٹھے ہوئے لوگ، یہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگ، سب سے بالا ہاؤس کے لوگ اگر کسی طرح سے خدا نہ خواستہ اس کو جو ہے نا کوسچن کریں گے تو پھر ایک عام آدمی سے آپ اس کی کیا توقع رکھیں گے؟ سینیٹر ایمل ولی نے بھی کہا کہ ہم کیوں پرائی لڑائی میں گھسیں، پراکسی کو پراکسی کہنے سے تکلیف ہوگی۔ پیپلز پارٹی نے حد تک عزت بل سے لا علمی کا اظہار کر دیا۔ پنجاب اسمبلی میں پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر علی حیدر گیلانی یہ کہتے ہیں کہ حد تک عزت بل 2024 سے متعلق پوچھا گیا، نہ ہی بتایا گیا۔ پیپلز پارٹی میڈیا کے ساتھ کھڑی ہے، بل کا حصہ نہیں بننا چاہتی۔ پنجاب اسمبلی سے منظور ہونے والا حد تک عزت بل 2024 پاکستان پیپلز پارٹی نے بل کا حصہ بننے سے انکار کر دیا۔ پارلیمانی لیڈر پیپلز پارٹی پنجاب علی حیدر گیلانی کا کہنا تھا کہ بل کی منظوری کے روز ہمارا کوئی رکن ایوان میں موجود نہیں تھا۔ پیپلز پارٹی ہمیشہ میڈیا کی آزادی کے ساتھ کھڑی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جنرل سیکریٹری وسطی پنجاب سید حسن مرتضیٰ نے کہا کہ پنجاب حکومت کو حد تک عزت بل پر صحافیوں سے مذاکرات کرنا چاہیے۔ جوڈیشل ایکٹیویزم پینل نے حد تک عزت قانون پنجاب اسمبلی واپس بھیجنے کے لیے گورنر پنجاب کو خط ارسال کر دیا۔ صحافتی تنظیموں نے بھی بل کے خلاف ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات رؤوف حسن پر ہونے والے حملے پر سیاست میں عدم برداشت کے رویوں پر اراکین پارلیمنٹ کیا کہتے ہیں، یہ بتائیں گے ہمیں غلام مرتضیٰ۔ پالیٹکس میں برداشت ختم ہوتی جا رہی ہے اور یہ ایسا کیوں ہے یہ جانتے ہیں اراکین پارلیمنٹ سے۔
میں اس کی مذمت کرتا ہوں، یہ نہیں ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ سیاست میں عدم برداشت بہت بڑھ گیا ہے۔ ہم تو اس کے پرزور مذمت کرتے ہیں، ہم تو عدم تشدد کے لوگ ہیں، ہم تو عدم تشدد کی پرچار بھی کرتے ہیں۔ سیاست میں اس چیز کی کوئی گنجائش نہیں ہے، سیاست رواداری کا کام ہے۔ انتہائی قسم کی لاقانونیت ہے، بڑا تکلیف دہ عمل ہے۔ کل جب میں رؤف حسن صاحب کو پاکستان ایئر فورس کے ادھر ہاسپٹل ملنے کے لیے گیا تو جب اس کی میں نے حالت دیکھی تو اس کو ٹانکے لگ رہے تھے۔ برداشت کے لیے سب سے پہلے دلیل کا سہارا لے کے اور گالی کا سہارا چھوڑ کے اگر اس اصول کو ہم اپنا لیں گے تو برداشت کا ماحول خود بخود بننا شروع ہو جائے گا۔ اراکین پارلیمنٹ کا کہنا ہے کہ ہمیں عدم برداشت کے رویے سے باہر ہونا ہوگا اور اس کے لیے ہمیں دلیل سے بات کرنی ہوگی تاکہ معاشرے میں امن قائم ہو سکے۔ کیمرامین سعید قریشی کے ساتھ غلام مرتضیٰ، ایک نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عوام کو سہولیات دینے کے لیے متحرک ہیں۔ مریم نواز اچانک ہولی فیملی اسپتال راولپنڈی پہنچ گئی ہیں۔ مختلف وارڈز کا انہوں نے معائنہ کر کے سہولیات کا جائزہ لیا ہے۔ مریم نواز نے خصوصی اجلاس کی صدارت میں جیل ریفارمز کا جامع پلان بھی طلب کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اچانک ہولی فیملی ہسپتال راولپنڈی کا دورہ کیا اور مختلف وارڈز کا معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے نیو بلاک کے دورے پر مزدوروں کی کم اجرت کا نوٹس لیتے ہوئے مزدوروں کو قانون کے مطابق اجرت کی پوری ادائیگی کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پیڈز ایمرجنسی، مدر اینڈ چائلڈ بلاک اور دیگر وارڈز کا جائزہ بھی لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مریضوں سے گفتگو اور ان کی تیمارداری کی۔ بعض مریضوں نے مریم نواز کو ہسپتال میں درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مریضوں سے ادویات کی فراہمی اور دستیاب سہولتوں کے بارے میں دریافت کیا۔ مریم نواز نے خصوصی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے پنجاب بھر کے بخشی خانے اور لاک اپ کی ری ویمپنگ پروجیکٹ کی منظوری دے دی۔ نئی جیلوں کو شہروں سے باہر قائم کرنے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں جیلوں سے جرائم پیشہ افراد کے ممکنہ بیرونی رابطوں پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ جیلوں کی سائبر سیکیورٹی کے انتظامات کو فول پروف بنانے کی ہدایت جاری کی۔ زہیب حسن کاظمی، ایک نیوز، لاہور۔ کورٹ میں نیب ترمیم کیس کی سماعت ہوئی۔ اس موقع پر بانی پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ میں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی درخواست کر دی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے درخواست دستخط کر کے جیل انتظامیہ کے حوالے کر دی۔ سپریم کورٹ میں نیب ترمیم کیس کی سماعت 30 مئی کو مقرر ہے۔ سپریم کورٹ میں نیب ترمیم کیس کی سماعت بانی پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ میں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی درخواست کر دی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے درخواست دستخط کر کے جیل انتظامیہ کے حوالے کر دی۔ سپریم کورٹ میں 30 نیب ترمیم کیس کی سماعت 30 مئی کو مقرر کی گئی ہے۔ اور آگے پڑھتے ہیں۔ کراچی میں شدید گرمی کا راج، درجہ حرارت 37.2 ڈگری تک پہنچ گیا ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب بھی بڑھ گیا ہے اور اس میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک شدت محسوس کی گئی۔ گرم موسم کی وجہ سے ڈائریا اور گیسٹرو کے مریضوں کی تعداد میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی نے شہر کے کئی مقامات پر ہیٹ اسٹروک کیمپ بھی لگا دیے ہیں۔ کراچی میں جھلسا دینے والی گرمی، پارہ 37.2 ڈگری تک پہنچ گیا، تاہم ہوا میں نمی زیادہ ہونے کے باعث شدت 41 ڈگری تک محسوس کی گئی۔ گرمی کے باعث شہر قائد میں گیسٹرو اور ڈائریا کے کیسز میں بھی اضافہ ہو گیا ہے اور سرکاری اسپتالوں میں ایک کے بعد ایک مریض رپورٹ ہوئے۔ طبی ماہرین کہتے ہیں گیسٹرو اور ڈائریا سے زیادہ تر بچے متاثر ہو رہے ہیں۔ شہری اس موسم میں احتیاط کریں، غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں اور گھر میں بنی ہوئی اشیاء استعمال کریں۔ ڈی ہائیڈریشن کے اندر آ رہے ہیں، ان کے اندر پانی کی بہت زیادہ کمی ہو رہی ہے، اس لیے ہم ان بچوں کو جو ہے یہاں پہ ہائیڈریشن اچھی دے رہے ہیں، ان کو ماحول کے حساب سے ٹھنڈک ماحول دے رہے ہیں ساتھ ساتھ، اور ان کو میڈیکیشنز دے رہے ہیں۔ دوسری جانب کراچی میں گرمی میں اضافے کے بعد شہر کے مختلف مقامات پر ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ کے لیے کیمپس لگا دیے گئے ہیں، جہاں لوگوں کو ٹھنڈا پانی، شربت فراہم کیا جا رہا ہے۔ جگہ جگہ پانی مل جاتا ہے، بہت شکریہ اللہ کو توفیق دے۔ گرمی بہت شدید ہے، مطلب بہت ساری جگہ ایسا جہاں پانی نہیں ہے، پتہ نہیں کتنے لوگ بیماری میں اور کتنے اس میں مبتلا ہوتے ہیں۔ یہ تو ایک نعمت سے کم نہیں ہے۔ بدھ کے روز دادو، روڑی اور جیکا آباد 48.5 ڈگری کے ساتھ سندھ کے گرم ترین شہر رہے، جبکہ خیرپور میں پارہ 47.8 تک پہنچا۔ اس کے علاوہ لاڑکانہ، سکھر اور شہید بے نظیر آباد میں درجہ حرارت 47.5 ڈگری تک ریکارڈ ہوا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر ربیہ خان کے ساتھ ابراہیم رند، ایک نیوز کراچی۔
एक जानिब गर्मी और दूसरी जानिब मुल्क में लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। बिजली का शॉर्टफॉल 5,845 मेगावाट तक पहुंच गया। ज़राए के मुताबिक बिजली की तलब 24,500 मेगावाट है, जबकि पैदावार 18,655 मेगावाट है। देही इलाकों में 6 से 8 घंटों की लोड शेडिंग जारी है। शहरी इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 4 से 6 घंटे तक पहुँच गया। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट शाहिद अब्बास कहते हैं जनूबी पंजाब के अजला शदीद गर्मी की लपेट में रहेंगे। 27 मई तक हीट वेव की लहर बरकरार रहेगी। शहरी मौसम के असरात से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर अपनाएं। ये जो गर्म स्पेल है इसका दौरानिया ज़्यादा है। अगले 7-8 दिन में भी कोई ब्रेक आने की जो है इसमें से या ठंडी हवाओं का कोई तवक्को नहीं है, तो ये लंबा अरसा जो है पता चलेगा। अपने आप को एहतियात करें। दूसरी जानिब PDM में हुकाम का कहना है कि मौसम की संगीनी के पेश नज़र थल और चोलिस्तान में पानी के टैंकर्स की फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। मई का पूरा महीना गर्मी की शिद्दत में इजाफा और हीट वेव की लपेट में रहेगा। शहरियों को चाहिए कि बिला जरूरी घर से ना निकलें और पानी ज्यादा से ज्यादा पिएं। कैमरामैन फिजान शेख के साथ शिराज निसार, 1 न्यूज़ लाहौर। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने किर्गिस्तान में हालिया पुरतशद्दुद वाक़यात और तलबा की वतन वापसी के इंतजामात का जायज़ा लेने के लिए 2 कमेटियों के क़याम का ऐलान कर दिया है। एक कमेटी की सरबराही इसहाक डार खुद करेंगे। किर्गिस्तान से वापसी पर नायब वजीर आजम इसहाक डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने बताया कि अब तक 3,233 तलबा किर्गिस्तान से वतन वापस पहुंच चुके हैं। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी तश्कील दे दी है जो अपनी रिपोर्ट मुरतब करेगी। 4,036 स्टूडेंट जो हैं होपफुली आज रात 12 बजे तक वहाँ से वर्चुअली निकल चुके होंगे। ये बहुत बड़ा नंबर है 4,000 स्टूडेंट्स का। हुकूमत पाकिस्तान जो है वो इसको क्लोजली मॉनिटर करेगी, पर्टिकुलरली वजारत खारजा, और जो भी कोई एक्शन होगा इंशाअल्लाह हम वो फौरी तौर के ऊपर लेंगे। नायब वजीर आजम ने बताया कि कमेटी तलबा के वहाँ तालीम हासिल करने के लिए जाने पर भी मुहर्रिकात का जायजा लेगी। ये फौरी तौर के ऊपर इंक्वायरी कमेटी आज ये इसको नोटिफाई कर दिया जाएगा और ये 2 हफ्ते के अंदर अंदर अपनी तमाम फाइंडिंग्स के डेवलपमेंट्स का बेसिस क्या था, स्टूडेंट्स के साथ जो हमारा मिशन कितने हद तक कामयाब हुआ और यहाँ नौबत कैसे पहुँची, तो ये 2 हफ्ते के अंदर अपनी रिपोर्ट देगा। वजीर खारजा का मजीद कहना था कि 11,000 से जायद पाकिस्तानी एजेंटों के जरिए सयाहती वीजों पर किर्गिस्तान गए। उनको डिपोर्ट करने की बजाय मुतल्लिका हुकूमत से उन्हें मुस्तकिल करने की दरख्वास्त की है। FBI की हिदायत पर टेलीकॉम कंपनीज ने सिम्स बंद करना शुरू कर दी हैं। टेलीकॉम कंपनीज ने नॉन फाइलर्स की 9,000 सिम्स बंद कर दी हैं। तर्जुमान FBI का कहना है कि FBI ने टेलीकॉम कंपनीज को 30,000 नॉन फाइलर्स का डेटा भेजा और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने 5.5 लाख से ज़ायद नॉन फाइलर्स की निशानदेही की, जबकि PTA हुकाम की जानिब से सिम्स बंद करने की तरदीद कर दी गई है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के तीसरे रोज मंडी के डेरे और 100 इंडेक्स 250 पॉइंट्स कमी के बाद 75,000 की नफसियाती हद भी गंवा बैठा, जबकि करेंसी मार्केट में अमेरिकी डॉलर की कदर में पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में बढ़ गई। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी के बादल। कारोबारी हफ्ते के तीसरे रोज 100 इंडेक्स में 250 पॉइंट्स की कमी के बाद मार्केट 75,000 की नफसियाती हद गंवाकर 74,956 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुई। दिन भर मजमूई तौर पर 389 कंपनियों के शेयर्स में कारोबार हुआ। 131 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में इजाफा, जबकि 233 के शेयर्स की मालियत में कमी हुई। करेंसी मार्केट की बात की जाए तो इंटरबैंक में अमेरिकी डॉलर की कदर में रोज बरोज इजाफा हो रहा है और बुध के रोज भी डॉलर 9 पैसे महंगा होकर 278 रुपए 47 पैसे पर बंद हुआ, जबकि ओपन मार्केट में भी 11 पैसे के इजाफे से 279 रुपए 54 पैसे की सतह पर आ गया। दूसरी जानिब सोने की कीमतों की बात की जाए तो आलमी और मकामी सराफा मार्केट में सोने की कीमतों में कमी आ गई। फी तोला दाम 300 रुपए की कमी से 2,48,200 रुपए और 10 ग्राम सोने की कीमत 236 रुपए की कमी से 2,12,791 रुपए हो गई, जबकि आलमी मार्केट में सोना $3 की कमी से $2,415 फी ऑन्स की सतह पर आ गया। नजीब नाइज, 1 न्यूज़, कराची।